توجہ فرمائیں، کوئی بھی عمل یا وظیفے کی اجازت ان لوگوں کو ہوگی جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوگا، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آسان روحانی وظائف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے اور اپنی زمان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، آج کا وظیفہ ایسے بچوں کے لیے ہے کہ جو ٹھیک طریقے سے بول نہیں پا رہے اور ان کی ایج بھی زیادہ ہو رہی ہے، یا ٹھیک طریقے سے وہ اپنے الفاظ ادا نہیں کر پا رہے، جس کی وجہ سے ان کی مائیں اکثر پریشان رہتی ہیں اور پریشانی بھی ان کی جائز ہے۔ تو ناظرین، اس کے لیے ہم بہت ہی پاورفل اور آسان وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں۔ اس سے پیشتر ہم آپ سے درخواست کرتے رہتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کیا کریں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ کو اپڈیٹ مل سکے۔ بہت شکریہ۔ تو چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ وظیفہ انتہائی آسان، تو آپ نے صرف یہ جو اسم ہے یا مقدم یا اللہ، یہ آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، یہ آپ نے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پانی پہ دم کر کے اپنے بچے کو پلانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد بچہ آپ کا روانی کے ساتھ بولنا شروع ہو جائے گا اور آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو امید کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی آپ کی اس مشکل کو آسان فرمائے۔ تو نئی ویڈیو کے آنے تک آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔